अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका टीचर मोहम्मद जुनैद अशरफ। आज हम इस्लामियात के अहम सवाल 451 से 500 तक सॉल्व करेंगे। हर तरह के टेस्ट की तैयारी के लिए लाजमी याद करें। तो आइए चलते हैं सवालों की जानिब। सवाल नंबर 451। नमाज फारसी जबान का लफ्ज है जिसके मानी है झुकना। अरबी जबान में नमाज को सलात कहते हैं। सवाल नंबर 452। नमाज इस्लाम का दूसरा रुकन है। सवाल नंबर 453। तमाम इबादत जमीन पर फर्ज हुई लेकिन नमाज का तोहफा मेराज के मौका पर आसमानों पर दिया गया। सवाल नंबर 454। नमाज के 6 फराइज ऐसे हैं जिन्हें नमाज की अदायगी के दौरान अदा करना जरूरी है, इन्हें अरकान नमाज कहते हैं। ये सवाल आपने जरूर याद कर लेना है, ये बहुत अहम है। लेकिन यहाँ पे जो बता रहे हैं कि नमाज के 6 फराइज ऐसे हैं जिन्हें नमाज की अदायगी के दौरान, तो टोटल जो नमाज के फराइज है वो 13 है, ठीक है ना। उसमें से 6 फराइज जो नमाज की अदायगी के दौरान हमने करना होता है, तो ये जरूर याद कर लेना है। वो वहां पे पेपर में अक्सर आता रहता है कि नमाज के टोटल फराइज कितने, तो वहां आपने 13 लिखना है। लेकिन अगर उसमें वो मेंशन करें कि नमाज की अदायगी के दौरान कितने फराइज होते हैं, तो फिर आपने 6 लिखना है। सवाल नंबर 455। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाने के बाद जो मुआशरा कायम फरमाया उसे मदनी मुआशरा कहा जाता है। ये सवाल भी बहुत अहम है, आपने जरूर याद कर लेना है। सवाल नंबर 456। बदर का मैदान मदीना मुनव्वरा से 70 मील दूर वाक़या है। सवाल नंबर 457। बदर में लड़ाई के आगाज से पहले कुफार की तरफ से 3 आदमी उत्बा, शीबा और वलीद मैदान में आए। तो ये सवाल भी बहुत अहम है, आपने तीनों आदमियों के नाम याद कर लेने हैं। सवाल नंबर 458। उत्बा, शीबा और वलीद के मुकाबले में मुसलमानों की तरफ से हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, हजरत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु और उबैदा बिन हारिस आए। सवाल नंबर 459। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, हजरत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु और उबैदा बिन हारिस ने 3 आदमियों उत्बा, शीबा और वलीद को कत्ल कर दिया। तो आपने काफिरों के जो आदमी थे 3, उनके भी नाम कर लेने हैं, और मुसलमानों की तरफ से जो 3 आए थे हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, हजरत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु और उबैदा बिन हारिस, उनके मुकाबले में लड़ने, तो इनके नाम भी आपने याद कर लेने हैं। ये सवाल भी बहुत अहम है। सवाल नंबर 460। काफिरों के सिपाहसालार अबू जहल को 2 नौजवान मुजाहिदीन माज और मऊद ने कत्ल किया। ये सवाल बहुत ज्यादा अहम है, ये अक्सर पेपरों में आया है। पूछ रहे होते हैं कि अबू जहल को कत्ल किसने किया, तो ये 2 जो मुजाहिदीन हैं नौजवान, इनके नाम वहां होते हैं, तो ये आपने वहां लिखने हैं। सवाल नंबर 461। ग़ज़वा बदर में 14 सहाबा कराम ने जाम शहादत नोश किया। सवाल नंबर 462। ग़ज़वा बदर में एक सहाबी हजरत आकाशा बिन मौसन की तलवार टूट गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें एक लकड़ी थमा दी। सवाल नंबर 463। हजरत आकाशा के पास जो लकड़ी थी जब आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने हिलाई तो वो तेज और चमकदार तलवार बन गई। सवाल नंबर 464। हजरत आकाशा की तलवार का नाम औन यानी मदद रखा गया था। ये सवाल भी बहुत अहम है, आपने तलवार का नाम याद कर लेना है, ये अक्सर पेपरों में आता रहता है। सवाल नंबर 465। ग़ज़वा उहद में 70 मुसलमान मुजाहिदीन शहीद हो गए। ये सवाल भी बहुत है, आपने जरूर याद कर लेना है। सवाल नंबर 466। मदीना मुनव्वरा में सबसे बड़ा मुनाफिक यानी रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन अबी था। ये सवाल भी बहुत अहम है, ये भी जरूर याद कर लेना है। सवाल नंबर 467। हजरत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आजाद करदा गुलाम हजरत ज़ैद बिन हारिसा के बेटे थे। सवाल नंबर 468। वादा के लिए अकद का लफ्ज भी इस्तेमाल होता है। सवाल नंबर 469। अबू लहब आप सल्लम का हकीकी चचा था, अबू लहब की बीवी का नाम उम्मे जमील था। ये सवाल भी बहुत अहम है, आपने जरूर याद कर लेना है। सवाल नंबर 470। अबू लहब की बीवी उम्मे जमील रात को आप सल्लम के घर के दरवाजे पर कांटेदार झाड़ियां ला कर डाल देती। सवाल नंबर 471। ताइफ वालों ने आप सल्लम के साथ बुरा सलूक किया, आप सल्लम को गालियां दी और पत्थर बरसाए। सवाल नंबर 472। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु अन्हु हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के पोते थे। सवाल नंबर 473। अबद अरबी जबान में बंदे को कहते हैं और इसकी जमा इबाद है। सवाल नंबर 474।
رشتہ داروں سے حسن سلوک کو اصلاح میں صلہ رحمی کہتے ہیں؟ یہ سوال بھی بہت اہم ہے، آپ نے ضرور یاد کر لینا ہے۔ سوال نمبر 475، ابو سفیان بن حارث رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے، یہ شاعر تھے۔ سوال نمبر 476، رفع عامہ سے مراد عوامی فلاح و بہبود کے کام ہیں۔ سوال نمبر 477، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما کے والد کا نام خویلد بن اسد اور والدہ کا نام فاطمہ بنت زائدہ تھا۔ یہ سوال بھی بہت اہم ہے، آپ نے ضرور یاد کر لینا ہے۔ سوال نمبر 478، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والی پہلی خاتون حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما تھی۔ تو یہ سوال بھی آپ نے ضرور یاد کر لینا ہے، یہ اکثر پیپروں میں آتا رہتا ہے۔ سوال نمبر 479، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما سے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 بیٹے اور 4 بیٹیاں عطا کی۔ سوال نمبر 480، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما کے دونوں بیٹوں حضرت قاسم اور حضرت عبداللہ کا کم سنی میں انتقال ہو گیا۔ سوال نمبر 481، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما کی بیٹیوں میں حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہما تھی، یعنی آپ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما کے 2 بیٹوں کے نام یاد کر لینے ہیں اور 4 بیٹیوں کے نام بھی یاد کر لینے ہیں۔ سوال نمبر 482، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما نے 10 نبوی کو رمضان مبارک کے مہینے میں وفات پائی۔ یہ سوال بھی بہت اہم ہے، آپ نے ضرور یاد کر لینا ہے۔ سوال نمبر 483، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما کی جب وفات ہوئی تو آپ رضی اللہ عنہما کی عمر 64 سال 6 ماہ تھی۔ تو یہ جتنا بھی عرصہ آتا ہے عمر جہاں پہ آ جاتی ہے تو یہ آپ نے ضرور یاد کر لینا ہے۔ اس طرح کے پیپر اکثر اسلامیات کے پورشن میں آتے رہتے ہیں۔ سوال نمبر 484، حضرت سودا زمعہ رضی اللہ عنہما کا تعلق قریش کے ایک خاندان عامر بن لوئی سے تھا۔ سوال نمبر 485، حضرت سودا زمعہ عنہما رضی اللہ عنہما کے والد کا نام زمعہ تھا اور والدہ کا نام شموس بنت قیس تھا۔ سوال نمبر 486، حضرت سودا رضی اللہ عنہما نبوت کے 10ویں سال حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئیں۔ سوال نمبر 487، حضرت سودا رضی اللہ عنہما کے بطن سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ سوال نمبر 488، حضرت سودا رضی اللہ عنہما کو تقریباً 12.5 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت کا شرف حاصل ہوا۔ سوال نمبر 489، حضرت سودا رضی اللہ عنہما کی وفات 22 ہجری کو مدینہ منورہ میں ہوئی۔ سوال نمبر 490، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی۔ سوال نمبر 491، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما کی والدہ کا نام حضرت زینب رضی اللہ عنہما تھا اور جو اپنی کنیت ام رومان سے زیادہ مشہور تھیں۔ تو آپ نے یہ سوال ضرور یاد کر لینا ہے، یہ سوال بہت اہم ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما کی کنیت جو ام رومان ہے، یہ لفظ آپ نے ضرور یاد کر لینا ہے، یہ اکثر پیپروں میں آتا رہتا ہے۔ سوال نمبر 492، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما کا لقب صدیقہ تھا، آپ رضی اللہ عنہما کی کنیت ام عبداللہ تھی۔ سوال نمبر 493، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما کی وفات کے بعد ایک صحابیہ حضرت خولا بنت حکیم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ سے نکاح کا مشورہ دیا۔ سوال نمبر 494، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام امہات المومنین میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما سے سب سے زیادہ محبت تھی۔ یہ سوال بھی آپ نے ضرور یاد کر لینا ہے، یہ اکثر پیپروں میں آتا رہتا ہے۔ سوال نمبر 495، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما سے 2210 یعنی کہ 2210 احادیث مروی ہیں۔ سوال نمبر 496، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما نے 17 رمضان مبارک 58 ہجری کو وفات پائی۔ سوال نمبر 497، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما کی نماز جنازہ حضرت ابو ہریرہ نے پڑھائی۔ یہ سوال بھی بہت اہم ہے، آپ نے ضرور یاد کر لینا ہے۔ سوال نمبر 498، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما کی وصیت کے مطابق انہیں جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔
سوال نمبر 499، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے 3 بیٹوں اور 4 بیٹیوں سے نوازا۔ جو یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پیچھے آیا تھا کہ 2 بیٹے اور 4 بیٹیاں تھیں، وہ 2 بیٹے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما سے تھے اور تیسرا بیٹا جو تھا وہ حضرت ماریہ رضی اللہ عنہما سے تھا۔ سوال نمبر 500، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد سوائے سب سے چھوٹے بیٹے کے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہما سے پیدا ہوئی۔